أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم صلى الله على حبيبه محمد وآله وسلم تمام سامعین و ناظرین کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. محترم سامعین، آج ہم جو وظیفہ آپ سے عرض کرنے لگے ہیں وہ ہے رزق میں برکت. بہت سارے دوست اس بات کی شکایت کرتے ہیں کہ ہم جتنا بھی کماتے ہیں گھر سے بے برکتی نہیں جاتی، اگر کوئی جاب کرتے ہیں تو اس سے بھی کچھ نہیں بنتا. تو انشاءاللہ تعالی ابھی میں آپ کو بتاتا ہوں، آپ سماعت کریں گے. حضور میرے شیخ طریقت مفتاح باب طریقت حضور فرید ملت فرید اثر بابا جی سید میر طیب علی شاہ صاحب بخاری المعروف اذکرما والی سرکار کا یہ مجھے عنایت کردہ یہ آپ کا وظیفہ ہے. آپ فرماتے ہیں کہ آدمی اپنے کاروبار میں سے یا روٹین بنا لے تو ماہانہ محفل میلاد کرے، اس میں یہ ہے کہ وضو کریں، اہل خانہ سارے بیٹھ کے درود پاک پڑھیں، اور پھر کوئی ایک بچہ تلاوت کر دے اور کھڑے ہو کے صلاۃ وسلام پڑھ لیں، جتنا نیکی کا عمل آتا ہو کریں، اور کرنے کے بعد وہ ثواب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی پاک بارگاہ میں ہدیہ کر دیں. اور سال کا ایک روٹین بنا لیں کہ 10 ماہ آپ میلاد پاک کریں، 2 ماہ آپ فرماتے ہیں کہ محرم اور سفر میں یہ آپ اہل بیت اطہار کی نیاز دلائیں، ان کے بارگاہ میں سال ثواب کریں. انشاءاللہ تعالی صرف ایک بے برکتی ہی نہیں، آپ کا جو بھی مسئلہ ہوگا جائز، انشاءاللہ تعالی آپ دیکھیں گے اپنی آنکھوں سے کہ وہ حل ہو جائے گا. اور میں نے الحمدللہ ایک نہیں سینکڑوں لوگوں کو یہ معمول بتایا ہے کہ آپ اپنی کاروبار کرتے ہیں تو سیل میں سے 1% نکالتے رہیں روزانہ، اور اگر آپ جاب کرتے ہیں تو اس میں سے آپ نکالتے رہیں اور زیادہ بڑھائیں تو ماشاءاللہ بڑی بات ہے. اور آپ یہ معمول بنا لیں، انشاءاللہ تعالی آپ کے رزق میں بھی برکت ہوگی، گھر بھی خوشحال ہوگا، گھر میں سکون بھی ہوگا، اور جب ایک اچھی محفل آپ سے جا کے بیٹھیں گے تو محترم سامعین اس کا آپ کے بچوں پہ بہت افیکٹ ہوگا، بچے نیک بنیں گے، ماحول اچھا ہوگا، اللہ کریم کی رحمتیں برسیں گی آپ کے گھر میں. اللہ کریم میرا اور آپ کا حامی و ناصر ہو، میرے لیے، میرے مرشد کریم کے لیے، میرے اساتذہ کرام کے لیے دعاؤں کی درخواست ہے. والسلام الی یوم القیامہ. اس ویڈیو کو صدقہ جاریہ کی نیت سے اپنے دوستوں اور اپنے عزیز و اقارب کے ساتھ شیئر لازمی کریں، اور ایسی اور بھی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ساتھ میں بیل آئیکن کو بھی پریس کر لیں تاکہ نئی آنے والی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن سب سے پہلے آپ کے پاس پہنچے.